औरत को कफन पहनाने का प्रैक्टिकल तरीका सीखेंगे। औरत के कफन में 5 कपड़े होते हैं। एक होता है लिफाफा, जो सबसे बड़ी चादर होती है। प्रैक्टिकल में इंशाल्लाह आपको करके दिखाऊंगा। ये मैंने रंग बिरंगी चादरें इसीलिए पकड़ी हैं कि ताकि अलग-अलग सारी नज़र भी आ जाएं, और करके दिखाऊंगा पहले चादर कौन सी बिछानी है, फिर बाद में कौन सी, और किस किस तरह पहनानी है। मुकम्मल तरीका इस वीडियो में सीखेंगे। 5 चादरें होती हैं, इसमें 5 कपड़े होते हैं। एक सबसे बड़ी चादर जिसको लिफाफा बोलते हैं, वो औरत के कद से बड़ी होगी, सर की जानिब से भी और पाँव की जानिब से भी इतनी कम अज़ कम बड़ी हो कि आसानी से बाद में पहना के बांधी जा सके। यानी जब उसको कवर करेंगे बाईं तरफ से फिर दाईं तरफ से, आखिर में सर की तरफ से भी और पाँव की तरफ से बांधी जा सके, इतनी बड़ी चादर होगी जो आसानी से बांधी जा सके। और दूसरी चादर जो होगी वो औरत के कद के बराबर होगी, यानी उसके सर से लेकर पाँव तक बराबर होगी। उसको इज़ार बोलते हैं और तहबत भी उसको बोलते हैं। तीसरी जो चादर होगी उसको बोलते हैं कफनी, कमीज़, ये उसके लिए नाम इस्तेमाल किया जाता है। वो होगी कफनी, जो होगी, जो कमीज़ होगी औरत की, वो होगी दोनों जानिब से होगी, उसके कंधों से लेकर घुटनों तक या घुटनों के नीचे तक, आगे से भी और पीछे से भी, दोनों जानिब से उसकी लंबाई इतनी होनी चाहिए। और चौड़ाई उसकी होगी औरत के जितना उसका होगा, यानी एक कंधे से लेकर दूसरे कंधे तक इतनी उसकी चौड़ाई होगी। और उसमें कोई सिलाई वगैरह या इस तरह की कोई चीज़ नहीं होगी पहनाने के लिए। उसमें कट लगाया जाएगा नीचे की तरफ, सीने की तरफ आसानी से। मैं सारा प्रैक्टिकल आपको बताऊंगा। और चौथी चादर जो होगी वो होती है ओढ़नी। औरत की ओढ़नी होती है कि पीछे पुश्त से रख कर सर से लाते हुए आगे की तरफ ला के यूँ उसको सीने पे रख दिया जाता है। और उसकी जो चौड़ाई होती है वो 1 बालिश या इससे थोड़ी सी ज़्यादा रख लें, और लंबाई उसकी के पीछे आधी पुश्त से लेकर आगे सर से होते हुए सीने तक आ जाए। और 5वीं जो चादर होती है वो होता है सीना बंद। और सीना बंद जो होता है औरत के सीने से लेकर, यानी सीने से लेकर नीचे रानों तक उसकी लंबाई होनी चाहिए और चौड़ाई इतनी हो कि वो आसानी से ऊपर आ सके और फिर किसी चीज़ से उसको बांध दिया जाए। ये 5 चादरें औरत के कफन में होनी चाहिए। इसमें आपको समझाने के लिए मैंने ये 5 चादरें रखी हैं। सबसे पहले ये बड़ी चादर जो है ये है, इसको आप समझ लें, ये लिफाफा है। अब जब हम बिछाएंगे चादरें तो मैं बिछा कर आपको दिखाता हूँ कि हमने चादरें बिछानी किस तरह हैं। इसको मैं 1 मिनट के लिए साइड पर रख देता हूँ। बिछानी चादरें किस तरह हैं, इस तरह बिछाएंगे जैसे सबसे पहले यूं समझ लें आपके ये है सीना बंद। इसको सबसे नीचे बिछाएंगे। बाज़ लोग सीना बंद को इस तरह करते हैं कि वो कमीज़ के नीचे इसको रखते हैं और उस तरह इसको बांध देते हैं या इसको कवर कर देते हैं, तो वो भी ठीक है। लेकिन बेहतर ये है, सबसे बेहतर और मुनासिब ये है कि सीना बंद को सबसे नीचे रखा जाए। तो ये समझ लें कि ये सीना बंद है। अब इसको सबसे नीचे यूं करके बिछा देंगे और बिछाएंगे ऐसी जगह पर कि औरत के सीने से लेकर उसकी रानों तक जहां जगह आएगी तो ये सीना बंद होगा। ये सबसे पहले नीचे बिछाएंगे। उसके ऊपर बिछाएंगे लिफाफा, यानी जो सबसे बड़ी चादर होगी। अगर आप कफन लेंगे दुकान से बना बनाया, तो बना बनाया आजकल मिल जाता है, उसमें सारी चादरें इस तरह मौजूद होंगी, तो आप इस तरह कर सकते हैं। वरना मैं जैसे मैंने शुरू में आपको बता दिया कि कितनी कितनी उनकी मिकदार होनी चाहिए, उस तरह आप कपड़े को काट के बना सकते हैं। सबसे पहले नीचे हो गया सीना बंद, फिर उसके ऊपर आपने ये सबसे जो बड़ी चादर होगी जिसको लिफाफा बोलते हैं वो आपने बिछा लेनी है, जहाँ पर औरत को कफन पहनाना है। यानी गुस्ल उसको दे चुके, इस पर मैं तफसील से वीडियो भी बना चुका, वो आप देख सकते हैं उसमें। अब ये सबसे नीचे सीना बंद, फिर उसके ऊपर लिफाफा बिछा लिया। लिफाफे के ऊपर फिर बिछाएंगे इज़ार, जिसको तहबंद भी बोलते हैं। अब उसके ऊपर ये बिछा लेंगे। अब ये चादर इसके ऊपर बिछा देंगे। ये 3 चीज़ें हमने बिछा दी हैं। अब इसके ऊपर बिछाएंगे ओढ़नी। अब ओढ़नी के तौर पर आप ये ले लें, बिल फ़र्ज़ के ये ओढ़नी है। आप इसको ले लें। इसकी मिक़दार जैसे मैंने आपको बताया कि 1 बालिश्त हो या इससे थोड़ी सी ज़्यादा हो, तो इतनी मिक़दार में आपने इसको काट लेना है। और लंबाई इसकी इतनी होनी चाहिए कि औरत के पीछे से पुश्त से सर की जानिब आते हुए, जैसे यूँ समझ लें ये हमने रख दी है और इसको इस तरफ से हमने नीचे कर दिया है। एक हिस्सा इसका रखना है यूँ करके इज़ार के ऊपर, बाकी हिस्सा आगे की तरफ रख देना है, बढ़ा देना है, बाद में ऊपर आएगा ये। अब उसके बाद जो अगली चीज़ बिछाएंगे वो होगी कमीज़। अब ये ओढ़नी को रख के इसके ऊपर कमीज़ को बिछाएंगे। कमीज़ औरत की, जैसे कि मैंने पहले शुरू में बताया कि इस तरह होनी चाहिए कि वो औरत के घुटनों तक या घुटनों से थोड़े नीचे तक वो औरत की जो कमीज़ है वो आए और दोनों जानब से हो, डबल हो वो। और यहाँ से फिर उसको दरमियान से काटेंगे। एक तो लंबाई में पहले काट लेंगे डबल, फिर यहाँ से कमीज़ बनाने के लिए यहाँ से थोड़ा सा काट के उसको, फिर उसके बाद उसके सीने की जानिब इस तरह करके उसको काट लेंगे कि बाद में आसानी से पहनाई जा सके औरत को। अब जब वो कमीज़ होगी तो उसका एक हिस्सा इसी तरह ऊपर उठा के
ایک حصہ یوں کر کے اوپر اٹھا دیں گے اور ایک حصہ یوں کر کے نیچے بچھا دیں گے۔ اب جب ہم نے یہ ساری چادریں بچھا لی ہیں، سینہ بند بھی بچھا لیا، لفافہ بھی، ازار بھی، اوڑھنی بھی، قمیض بھی، ساری چیزیں ہم نے بچھا لیں، جتنے کپڑوں میں عورت کو کفن دیا جاتا ہے ساری ہم بچھا چکے۔ اب جو عورت کی میت کو غسل دیا ہوگا، اب اس کو احتیاط سے اٹھا کے اس کے اوپر رکھنا ہے۔ اب یہ باری آئے گی اس کے اوپر رکھنے کی احتیاط کے ساتھ، وہ ادھر سے بھی پکڑ لیں، ادھر سے پکڑ لیں، درمیان سے پکڑ لیں، یا کوئی کپڑا نیچے ڈال کے آسانی کے ساتھ اس کو آرام سے نرمی کے ساتھ اس کو رکھنا ہے اس کے اوپر۔ اب اس کے اوپر عورت کے اوپر کپڑا ہوگا ایک، جو اس کا ستر ڈھانپنے کے لیے اس کے سینے سے لے کر اس کے ٹخنوں سے نیچے تک اس کے بدن پر ڈالا ہوا ہوگا، اس کے ستر کو ڈھانپنے کے لیے، جس کو اوپر ڈال کر اس کو غسل اسی طرح دیا ہوگا۔ اب کرنا اس طرح ہے کہ یا تو آپ ایک خشک چادر لے لیں، خشک چادر لے کر وہ اس کے عورت کے اوپر ڈالیں، اور جو گیلا کپڑا ہوگا اس کو نیچے کی طرف سے یوں کر کے کھینچ لیں، اب وہ خشک کپڑا اوپر آ جائے گا۔ اب ایسے کرنا ہے کہ سب سے پہلے جو قمیض ہوگی اس کا یہاں سے ہم نے گلا بنایا ہوگا، تو اس کا ایک پلو اوپر سے اٹھایا تھا، اس کو یوں کر کے اوپر کر دینا ہے، اور جو عورت کا گلا ہوگا وہ جہاں سے پھاڑ کے کاٹ کے بنایا تھا اس کو یوں کر کے عورت کو سر کی جانب سے یوں کر کے پہنا دینا ہے، اور یہ والا جو پلو ہوگا اس کو درست کر دینا ہے، اور سائیڈوں سے بھی اس طرح اس کو کلوز کر دینا ہے اچھے طریقے سے بازوؤں کی جانب سے، اور عورت کے جو بازو ہوں گے وہ بھی سیدھی جانب یوں کر کے کر دینے ہیں کروٹوں کی طرف۔ اب اس کو یوں کلوز کر دینا ہے۔ اب عورت کے جو بال ہوں گے ان کو دونوں جانب سے بنا کے اکٹھے کر کے تھوڑے سے اس طرف سے تھوڑے سے اس طرف سے جتنے جتنے ہوں گے آدھے آدھے کر کے یوں کر کے اس کے سینے پہ، عورت کے سینے پہ دونوں طرف سے ڈال دینے ہیں۔ اب عورت کے جسم پر خوشبو وغیرہ لگانی ہے، سینے پر، پھر ناک پر، جو جو چیزیں سجدہ کرتے ہوئے زمین پر لگتی ہیں ان چیزوں پر، ان ہڈیوں پر یا ان جگہوں پر خوشبو کو ملنا ہے، اور پورے بدن پر بھی خوشبو ملنا چاہیں تو اسی طرح مل سکتے ہیں۔ اب یہ قمیض پہنا دیا، قمیض پہنانے کے بعد یہ جو اوڑھنی ہوگی جس کا ایک پلو عورت کے نیچے بچھایا تھا، یعنی پہلے سے جو شروع میں بچھایا تھا اور ایک پلو کو چھوڑا تھا آگے کی طرف کیا تھا، اس کی جو چوڑائی جیسے میں پہلے بتا چکا ایک بالشت ہوگی یا پھر اس سے تھوڑی زیادہ ہوگی، یعنی عورت کی ایک کان کی لو سے لے کر دوسرے کان کی لو تک اس کی ہوگی یوں کر کے، ادھر سے لے کے ادھر تک، اور لمبائی اس کی ہوگی کہ پشت سے لے کر اوپر سے سر کی جانب سے ہوتے ہوئے سینے پر آ جائے، جیسے نقاب کی طرح آتا ہے۔ اب یہ ایک پلو نیچے بچھایا تھا، ایک اوپر تھا، اب قمیض کے اوپر سے دوسرے پلو کو یوں کر کے عورت کے چہرے کے اوپر سے لا کے سینے پہ یوں کر کے رکھ دیں گے۔ یہ ہو گئی قمیض ہو گئی اور یہ اوڑھنی ہو گئی۔ اب اس کے بعد آئے گی ایزار کی باری، جس کو تہبند بھی بولتے ہیں، جو عورت کے قد کے برابر چادر تھی۔ اس کو یہ کریں گے کہ پہلے بائیں جانب سے یوں اوپر کی طرف فولڈ کریں گے، بائیں جانب سے یہ اوپر کر دیں گے، پھر اس کے بعد دائیں جانب سے اوپر کر دیں گے کہ دائیں جانب جو دائیں سائیڈ ہے وہ اوپر آئے، اس طرح کر کے اس کو کر دیں گے۔ اب اس کے بعد جو اس کے نیچے ہے وہ ہے لفافہ۔ اب لفافے کو فولڈ کریں گے، یعنی لفافے سے مراد یہ ہے کہ جو بڑی چادر ہے جو عورت کے قد سے بھی بڑی تھی دونوں طرف سے، اب اس کو بائیں جانب سے پہلے فولڈ کریں گے اسی طرح، پھر اس کے بعد دائیں جانب سے اسی طرح کر کے اس کو فولڈ کریں گے کہ دائیں جانب اوپر آ جائے۔ اب یہ قمیض بھی پہنائی گئی، اوڑھنی بھی ہو گئی، ایزار بھی ہو گئی اور لفافہ بھی ہو گیا۔ اب لاسٹ چیز ایک بچی ہے جس کو بولتے ہیں سینہ بند۔ سینہ بند جیسے میں نے بتایا کہ عورت کے سینے سے لے کر وہ اس کی رانوں تک ہوگا۔ اب اس کو بھی اسی طرح پہلے بائیں جانب سے یوں کر کے اوپر کی طرف فولڈ کریں گے، اور پھر اسی طرح دائیں جانب سے یوں کر کے اوپر کی طرف فولڈ کریں گے، اور پھر کوئی دجیاں وغیرہ یا کپڑا وغیرہ جیسے ہوتا ہے اس کو ڈال کے اس کو اوپر سے ایسے باندھ دیں گے۔ آپ 2 جگہوں سے باندھ دیں یا 3 جگہوں سے باندھ دیں، اس کو باندھ دیں گے۔ اور جو لفافہ ہوگا اس کو بھی سر کی جانب سے بھی اس طرح کر کے اس کو باندھ دیں گے، اس طرح کر کے، کیونکہ یہ سر سے زائد چھوڑا تھا نا، اس کو باندھ دیں گے اسی طرح، اور پاؤں کی جانب سے بھی اس کو اسی طرح باندھ دیں گے، دونوں جانب سے باندھ دیں گے۔ درمیان میں آپ باندھنا چاہیں جیسے میں نے بتایا تو وہ آپ باندھ سکتے ہیں۔ اب یہ ہو گئی 5 چیزیں، جو 5 کپڑے تھے وہ مکمل ہو گئے، عورت کا کفن مکمل ہو چکا۔ انشاءاللہ باقی تدفین کے جو مراحل ہیں، قبر کس طرح کی بنانی چاہیے، اس کی گہرائی کتنی ہونی چاہیے، چوڑائی کتنی ہونی چاہیے، لمبائی کتنی ہونی چاہیے، اور جو خسرے ہوتے ہیں، ہجڑے جن کو بولتے ہیں، ان کو غسل دینے کا طریقہ کیا ہے، کون غسل دے گا، ان کو کفن پہنانے کا طریقہ کیا ہے، اس پر بھی انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ ویڈیوز بنا کے اپلوڈ کر دوں گا۔ اور پہلے جو مردوں کو
غسل دینے کا طریقہ، کفن پہنانے کا طریقہ، اس پر میں ویڈیوز اپلوڈ کر چکا ہوں۔ عورت کو کفن پہنانے کا طریقہ یہ آج والی ویڈیو تھی، اس سے پہلے جو ویڈیو اپلوڈ کی تھی وہ عورتوں کو غسل دینے کا طریقہ، یعنی عورت کی میت کو غسل دینے کا طریقہ کیا ہے، اس پر تفصیل کے ساتھ ویڈیو بنائی تھی، وہ آپ جا کے چینل پہ دیکھ سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہو، ویڈیو جس کو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر پریس کر دیں تاکہ جو بھی دینی مسائل پر ویڈیو اپلوڈ ہو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جایا کرے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔